والشعراء الإسلام. معزز سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. تلفيق برادران اسلام، معزز سامعین اکرام، علماء ذوی الاحترام، حفاظ اکرام، قرآء ذی احتشام و شعراء اسلام، معزز سامعین اکرام، حضرات، آج ہم اور آپ تمامی حضرات محفل مصطفیٰ جان رحمت میں شریک ہیں. اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. حضرات، کچھ عرض و معروض سے پیش کر آئیے تمامی حضرات نہایتی عقیدت و احترام کے ساتھ نبی محترم، رسول محتشم، فخر آدم، بنی آدم، مالک رقاب امم، صفت آدمیاں، تتم دور زمان، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں درود و صلوات کا نذرانہ محبت پیش کرے اور باواز بلند پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلو علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات، ایک اچھی بات کہوں گا، حدود کے اندر بسا ہے دین مکمل درود کے اندر، اور زید اشرف نبی کے نام ایک اچھی بات کہوں گا، حدود کے اندر بسا ہے دین مکمل درود کے اندر، اور زید اشرف نبی کے نام کا نعرہ کبھی لگائے گا الا لکون ہے جس کے وجود کے اندر. ایک فتوا اور آواز بلند پڑھے، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلوا علیہ رسول بھی ہے رسولوں کی شہریار بھی ہے،
اتنے سارے مومنوں کا ایمان ہے قرآن اعلان کر رہا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین تحقیق کے آیا تمہارے پاس اللہ کی جانب سے ایک نور اور روشن کتاب حضرات میرے سرکار نور ہے
चंपा ये वही नूर है जो कभी तीज की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी मूसा की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी इब्राहिम की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी इस्माइल की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी यूनुस की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी अय्यूब की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी याकूब की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी यूसुफ की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी दानियाल की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी इलियास की पेशानी में चंपा ये वही नूर है जो कभी ईसा की पेशानी में चंपा कल तक अंबिया की पेशानी में रहा तब नूर बन पर रहा और जब पारा रबीउल अव्वल को زندہ باد ضرور کوئی کرامت ہے دودھ کے اندر اظہار واقعی آپ نے اتنی اچھی خوبصورت اصلاح اور تربیت فرمائی ہے جس کا جواب نہیں حضرت علامہ مولانا الحاج عبدالحمید حبیبی صاحب مغلا نے حامد رضا ام الورا خیر کی شکل میں ایک بہترین تحفہ آپ کو پیش کیا تو حضرت علامہ اظہار اشرف صاحب نے بحیثیت مقرر خوبصورت لہجے کو نوازا یہ سب میرے نبی کے فیض کا کمال ہے وہ تو پتھر سے بھی بلوا دیتے ہیں ہم تو انسان سبحان اللہ ہے نا پتھر بھی منجمد کا زیست کی بھڑکن کا حامل بن گیا کہیے سبحان اللہ منجمد کا زیست کی دھڑکن کا حامل بن گیا اس نے یا رسول اللہ تم نے جس پتھر پہ رکھا پاؤں وہ دل دل سبحان اللہ تم نے جس وہ دل بن گیا یہ دل ہی تھا جو عاشق رسول بن کر دھڑک رہا تھا سبحان اللہ شکل میں مداح رسول کی شکل میں عالم کی شکل میں شاعر کی شکل میں قائد کی شکل میں مقرر کی شکل میں قاری کی شکل میں یہ سب کیا ہے یہ نبی کی محبت کے دل ہیں سبحان اللہ ہے نا اسی زندگی کا نام سنیت ہے جو آپ پیش کر رہے ہیں سبحان اللہ حضور مجاہد ملت علیہ رحمتہ و رضوان میں آپ لوگوں کو معلوم ہونا